بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. الحمدللہ میں بھی خیریت سے ہوں اور آپ لوگوں کے لیے دعا گو ہوں. آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں ایئرنگ ڈیزائن. جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ رہے ہیں بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت لگ رہے ہیں. اس ویڈیو میں آپ کو نیو اسٹائلس ملیں گے، تو پلیز ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا اور کوئی بھی ڈیزائن اسکپ مت کیجیے گا، کیونکہ ڈیزائنس میں آپ لوگوں کے لیے بہت ہی محنت سے لے کر آئی ہوں. اور یہ ویڈیو اپنے فرینڈس کے ساتھ، رلیٹیو کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ ان کی نالج میں بھی اضافہ ہو اور انہیں بھی پیر پیر آئیڈیاز ملیں. ویسے ڈیزائنس مارکیٹ میں اویلیبل ہیں، آپ چاہیں تو وہاں سے لے سکتے ہیں، لیکن اگر آپ یہ آن لائن منگوانا چاہیں تو منگوا سکتے ہیں، کیونکہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم آن لائن منگواتے ہیں بہت زیادہ مل جاتے ہیں. کسی بھی ویب سائٹ سے منگوا سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ پیارے اور خوبصورت ڈیزائن، ان کی جو ڈیکوریشن بھی ہوتی ہے وہ بہت زیادہ پیاری لگتی ہے. کچھ پہ جو ہوتے ہیں وہ نگ وغیرہ یوز ہوئے ہوتے ہیں، کچھ پہ موتی لگے ہوتے ہیں. تو یہ آپ کی چوائس ڈپینڈ کرتا ہے. آپ کو جو بھی اسٹائلس پسند ہو، کلرس پسند ہو، آپ وہ ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا. یہ گرلس سے بہت زیادہ سوٹ کرتے ہیں. زیادہ جو سلور کلر ہوتا ہے وہ کسی بھی ڈریسز ہم لوگ پہن سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہوتا کہ اس کے ساتھ میچ نہیں کرے، کیونکہ یہ ایسے کلر ہے جس میں ہم اگر ہم پہنیں گے تو ہمارے بالکل میچ کرے گا اور بہت زیادہ پیارا لگے گا. تو ایک بار ضرور ٹرائی کیجیے گا. مجھے امید ہے آپ سب کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو پلیز میری ویڈیو کو لائک کریں. اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کریں، جس سے آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے گا. ایک اور بات، جب بیل کو پریس کرتے ہیں آپ کے پاس فری آپشنز آئیں گے، آپ نے آل کے بٹن پہ کلک کرنا ہے تاکہ آپ کو ڈیلی کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں. مجھے بہت خوشی ہوتی ہے اپنے پیارے پیارے سے بات کر کر اور ان کے لیے دعائیں کر کر. امید ہے آپ سب کو بھی خوشی ہوتی ہوگی مجھ سے بات کر کر. میری ویڈیو لاسٹ تک دینے کا بہت بہت شکریہ. ملتی ہوں آپ سے نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور بھی اپنی چیزیں آپ لوگوں کے لیے لے کر آؤں گی. اگر آپ کو اس میں کوئی بات سمجھ نہ آئی ہو تو ہم سے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، بلا جی کم سے کم بات کر سکتے ہیں. کمنٹ پہ رائے ضرور دیا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. خدا حافظ.